سب لوگ ایک دوسرے کو جو مالا پہنانے کی کوشش کریں یہ جو ہمارا آپ نے ابھی جے مالا دیکھا ان بچوں کو سب لوگ دل سے ہماری جوڑیوں کو کئی یوگوں تک کئی پیڑھیوں تک یہ اپنے جوڑی بنائے رکھے اور اس منچ کا آپ نے جو ہے نام کیا آپ نے اس منچ پہ آ کر کے شادی کرنے کا وشواس کیا اس کے لیے میں آپ سب کو تہے دل سے میں سمان دینا چاہتا ہوں شادیوں سمے کے انکول ہم ایک ایک رائے کتنے بھی لوگ ہیں ہمارے سر لوگ شامل کی بات سمیتی کے صدر آپ آئے اس میں اندر آپ کا سمان سب پرتھم جو آپ نے اتنی بڑی منچ کا تیاری کیا ہے میں بتا دوں اس منچ کی قیمت آج کروڑوں میں ہو سکتی ہے جو آج اتنے بچوں کی شادیاں ایک منچ پر ہو رہی ہے یہ منچ پر ہم لوگوں نے